चौधरी मोहम्मद यूसुफ हमारे साथ मौजूद होंगे, जो कि रीजनल डायरेक्टर सुपीरियर कॉलेजेस हैं. आपको भी वेलकम करते हैं शो के अंदर. बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने ज्वाइन किया हमें इस सेगमेंट्स के अंदर. सबसे पहले तो कैसे हैं आप दोनों? बिल्कुल अच्छे हैं, शुक्र अल्लाह का. बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग अपनी रूटीन में से वक्त निकालते हैं इन इम्पोर्टेंट इश्यूज को डिस्कस करने के लिए. आप क्या कहेंगे इस हवाले से? बच्चों के लिए ज़रूरी है कि रिजल्ट्स डिस्प्ले कर दिए जाएं. जिन बच्चों ने ऑलरेडी एडमिशन ले लिया है अगले कोर्सेज में और अभी तक उनके रिजल्ट्स नहीं है, क्या इम्पैक्ट होगा एक दफ़ा जब रिजल्ट्स आ जाते हैं? बहुत शुक्रिया फातिमा. अभी आप थोड़ी देर पहले रेलवे के हालात पता कर रही थी, तो मुझे लगा तालीम के भी शायद वैसे ही हालात हैं कि हर चीज़ ताख़ीर का शिकार है और लेट है. तो जहांगीर ने बिल्कुल बड़ी वैलिड बात की कि रिज़ल्ट लेट हैं और कोई डेट अनाउंस नहीं हुई. यहाँ मैं एक बात का इजाफा करके फिर आपके सवाल की तरफ आऊँगा. अगर हम इंटर की बात करें एफएससी की, तो एफएससी फर्स्ट ईयर में 6 सब्जेक्ट हैं और सेकंड ईयर में भी 6 सब्जेक्ट हैं. तो पिछले साल फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम नहीं हो सके कोविड की वजह से. इस साल हुए तो बोर्ड्स ने ये फैसला किया पूरे पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे सूबा पंजाब में कि 6 में से 3 सब्जेक्ट के पेपर लिए जाएंगे. यानी कि टोटल 2 सालों में 12 एग्ज़ाम हैं, तो उनमें से 3 एग्ज़ाम हुए और वो भी स्मार्ट सिलेबस के तहत. अब बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो वाकई जेन्युइनली नालायक भी होते हैं. स्पोर्ट्स मैन ऐसे होते हैं अक्सर जो नहीं पढ़ते, उनकी तवज्जो स्पोर्ट्स पे होती, पढ़ाई पे नहीं होती. वो पेपर को बहुत अच्छा प्रेजेंट नहीं कर पाते, आंसर शीट पे बाज़ औक़ात कुछ लिखा ही नहीं होता. अब उन स्पोर्ट्स मैन या ऐसे नालायक बच्चों ने 3 पेपर दिए और लिखा ही कुछ नहीं, उनको 33 नंबर दे के पास कर दिया. ना सिर्फ उन 3 पेपरों में बल्कि जो 9 पेपर नहीं दिए उनमें भी. अब एक बच्चे के 12 पेपरों में 33% नंबर लग गए, वो तो पास हो गया. देखा जाए तो वो उसके लिए अच्छा हो गया, वो फेल नहीं हुआ, वो पास डिक्लेयर कर दिया गया ऑफिशियली. लेकिन क्या ये बच्चा पास है? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है हमारे तालीमी निज़ाम के ऊपर. फिर उसके बाद हमारे पास ऐसे बहुत सारे लाइक बच्चे भी आते हैं. मैं आपको प्रैक्टिकली कई एग्जाम्पल दे सकता हूं जो उर्दू में ख़ास तौर पे, इस्लामियात में, पाक स्टडीज़ में बहुत ही ज़्यादा वीक होते हैं. मैंने एक बच्चे से पूछा जिसके मैट्रिक में अच्छे नंबर थे, बेटा हमारे मुल्क के कौमी शायर का नाम क्या है? तो आप बिलीव कीजिए उसने जवाब दिया कायदे आज़म. तो मैं ये बता रहा हूं कि वो बच्चा जिसने 10वीं तक पढ़ा और उसको मुल्क के कौमी शायर का नाम नहीं पता, तो आप इन सब्जेक्ट के पेपर भी नहीं ले रहे. अब तो उन बच्चों की तालीम का हम कैसे अंदाज़ा लगाएं? फिर उसके बाद एक और मैं आपको एक दलील दूंगा कि ये 33% का क्राइटेरिया कहाँ से आया. ये जब हमारे मुल्क पे इंडो पाक पे अंग्रेज हुक्मरान थे, तो उस वक्त उनके ममालिक में पास क्राइटेरिया था 66%. उन्होंने कहा ये हमसे कम है, हमसे अकल में शायद आधे हैं, तो इनका पास क्राइटेरिया होना चाहिए हमसे आधा 33%. तो उनसे भी हमने हाफ कर लिया और इनको भी खींच के 33% पे ला के जो शायद 10% वाले ही बच्चे नहीं थे उनको पास कर दिया. तो हमारे मुल्क की एजुकेशन का क्या हाल होगा, ये इसका अल्लाह ही हाफिज है. फिर उसके बाद अब रिजल्ट लेट होने से क्या होगा? रिजल्ट लेट होने से यकीनन अगले सेशन लेट हो रहे हैं, रिजल्ट लेट होने से अगली क्लासेस लेट हो रही हैं, अगले एडमिशन लेट हो रहे हैं. देखें, कोई भी इस वक्त सरकारी सतह पे कोई भी कॉलेज ऐसा नहीं है जो फर्स्ट ईयर की क्लासेस कंडक्ट कर सके, लगा सके, उनको मैनेज कर सके. क्यों कि मैट्रिक का रिजल्ट तो आया नहीं. जहांगीर ने जैसे भी कहा 30 को आना था, वो इंटर का रिजल्ट था. मैट्रिक के रिजल्ट की डेट थी 16 अक्टूबर. अब वो कब आएगा इसका हमें भी नहीं पता. इवन जो बोर्ड के कंट्रोलर हैं, जो उनकी टॉप मैनेजमेंट है, उनको भी नहीं पता. उनका मौक़िफ़ किसी हद तक ठीक है, गलत नहीं है कि जी हमें कोई कानून दें, हमें कोई पॉलिसी दें, कैबिनेट की अप्रूवल आए तो हम रिजल्ट तो तैयार किए बैठे हैं. हम जिस दिन हमें अप्रूवल मिलती है उससे अगले ही दिन हम रिजल्ट अनाउंस कर देते हैं. तो और इसमें भी हमें यह पता चलता है कि जैसे 30 सितंबर को रिजल्ट आना था, तो इससे एक दिन पहले ये खबरें आनी शुरू हो गई, जी 30 को रिजल्ट नहीं आना. तो तमाम यूनिवर्सिटीज़, तमाम बड़े इदारे जो अगले एडमिशन की तैयारी किए बैठे हैं, उनकी तैयारियां भी वहीं रह गई. बच्चे जो आगे एडमिशन लेना चाह रहे हैं वो भी वहीं पर रुक गए. तो पूरा ये हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है एक तरह से रुक गया है इस वक्त. अब किस डायरेक्शन में जाएगा वो उस वक्त तक क्लियर नहीं हो सकता जब तक कि रिजल्ट अनाउंस नहीं हो जाता. आपने स्टूडेंट्स के हवाले से बात की और किस तरह से पास कर देने की वजह से हो सकता है कि वो लैक करते हों कुछ चीज़ों के अंदर. आपको नहीं लगता कि जहां पे कोविड-19 में सारे इंस्टीट्यूशंस ने सफ़र किया है, टीचर्स तक ने सफ़र किया, वहीं पे स्टूडेंट्स
پر سب سے زیادہ شاید امپیکٹ پڑا ہے. اور میں لازمی طور پہ چاہوں گی کہ اس حوالے سے بھی ہم بات کریں. اسٹوڈنٹس کا کوئی قصور نہیں ہے اینڈ آئی تھنک ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ان کو سپورٹ کریں, ان کی آواز سنیں, ان کی بات سمجھنے کی کوشش کریں. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے, کیوں بچوں کی آواز جو ہے اسپیشلی اسٹوڈنٹس کی اینڈ میڈیکل اسٹوڈنٹس کی بات کریں, یہ یوزلی وہ بچے ہوتے ہیں جنہوں نے اپنے ایجوکیشنل کریئر کے اوپر سالوں لگائے ہوتے ہیں اور رات رات جاگ کر یہ پڑھائیاں کرتے ہیں اور اپنی اوور آل جو سوشل لائف ہے, اپنی جو فیملی لائف ہے, اس پہ کمپرومائز کر کے یہ اس پوائنٹ تک پہنچے ہوتے ہیں جہاں پہ یہ انٹری ٹیسٹ دے رہے ہوتے ہیں. کیوں ادارے, کیوں جو لیڈرشپ ہے وہ ان کی بات کو پرائیورٹائز نہیں کرتی, کیوں سننا نہیں چاہتے ہیں؟ اس میں جی میں یہ کہوں گا, سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اینٹی ٹیسٹ کی ضرورت پیش کیوں آئی. ماضی میں ہوتا یہ تھا کہ جب اگر ہم صوبہ پنجاب کی بات کریں, پہلے 8 بورڈ ہوتے تھے پھر 9 ہو گئے, تو ان اداروں کا موقف یہ سامنے آیا جنہوں نے میڈیکل کے اینٹی ٹیسٹ لینے ہوتے تھے, ایڈمیشن کرنے ہوتے تھے, کہ جی اگر 8 بورڈ ہیں اس وقت تو ان کے 8 بورڈ میں ڈفرینٹ پیپر چل رہے ہیں, فزکس کا سیم پیپر نہیں آتا, وہ بہاولپور بورڈ میں کچھ ہو رہا ہے, فیصل آباد بورڈ میں کچھ ہو رہا ہے, لاہور بورڈ میں کچھ ہو رہا ہے. تو ہم ایک سمیٹری لے کے آنا چاہتے ہیں, تو ہم ایک ان کا کامن ٹیسٹ لیں گے جس میں یونیفارمٹی ہوگی, سملیرٹی ہوگی, جو پورے صوبہ پنجاب کے تمام بچوں کے لیے ایک ہی ہوگا. اور یہ اچھا آئیڈیا تھا کہ ان کی اس طرح سے ہم ایپٹیچیوڈ ٹیسٹ لیتے ہیں کہ وہ ایف ایس سی میں انہوں نے عام روٹین سے جو پڑھا, بورڈ کے ایگزام دیے, اب اس سے ہٹ کے ایم سی کیو بیس بھی ٹیسٹ لیتے ہیں کہ وہ ان کو کنسیپچول اسٹڈیز کیسی ہے ان کی, آسان لفظوں میں. تو یونینیمسلی ایک ٹیسٹ ہوتا تھا اور ایک دن میں ہوتا تھا پورے صوبہ پنجاب میں. لیکن اب یہ ہوا کہ میرا خیال ہے کوئی 35 کے قریب ٹیسٹ ہوئے, کہ کچھ 27 یا 28 اگست کو پہلا ٹیسٹ شروع ہوا اور 30 ستمبر کو یا 29 تک یہ ٹیسٹ چلے. تو 33 یا 35 جب ٹیسٹ ہوئے ڈفرینٹ, تو اس کنسیپٹ کی ان اداروں نے خود ہی نفی کر دی کہ وہ تو اینٹی ٹیسٹ اس لیے لینا چاہ رہے تھے کہ ہم ایک لیں, یونیفارم ہو اور تمام سنگل ڈے پہ تمام بچے اس میں اپیئر ہوں اور ان کی اسیسمنٹ کی جائے. بالکل جی, اینڈ آف کورس بیکاز ہماری کوشش ہے کہ جتنا ہو سکے اس میں آپ کا بھی انپٹ ہو, بیکاز آپ لوگوں کا انپٹ بہت بہت امپورٹنٹ ہے اس ڈسکشن میں. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. کیسے ہیں آپ؟ ہاں سر الحمدللہ, میں سانگنا والا تحصیل کا رہتی ہوں. گاؤں کا نمبر ہے 395 گاہ جی. بتائیے گا جی, کیا پوچھیں گے؟ جی ہمارے یہاں نا لڑکیوں کا بچیوں کا سکول تھا پرائمری جی, وہ کافی عرصہ سے بند پڑا ہے. لڑکیوں ہمارے گاؤں میں ایک واقعہ بھی لڑکی کے معاملے میں ہو چکا ہے گا, لیکن وہاں کوئی درخواست بھی محکمہ تعلیم کو دی, کوئی سنائی نہیں ہوئی. ذرا مہربانی کر کے اس کے بارے میں تو حکام بالا تک یہ ہماری گزارش پہنچا دیں. لڑکیاں تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے, سکول نہ ہونے کی وجہ سے ہم والدین پریشانی کا سبب ہمارے لیے ہے جی. بالکل جی. یہ ایریا جو آپ نے بتایا ایک دفعہ پھر بتائیے گا پلیز. ایریا تحصیل کانگڑا والا کا گاؤں ہے 395 گاہ پہ. بالکل جی, بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. اور بہت ہی امپورٹنٹ ایسپیکٹ جو کہ شاید اگنور ہو جاتا ہے, اور بہت سارے اور ایشوز کے ہمارے ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں ہماری سوسائٹی میں. وومن ایجوکیشن اور جو بچیوں کی پڑھائی ہے اس پر بہت جگہوں پہ نگلیکشن ہمیں نظر آتا ہے, نگلیکٹ ہو جاتی ہیں چیزیں بہت زیادہ. بہت ہی امپورٹنٹ ایشو ہے. اور جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ اسکول بند پڑا ہے جس کی وجہ سے بچیاں نہیں جا پاتی, اس کے حوالے سے اداروں کو کیا ایکشن لینا چاہیے؟ اس میں جی میں کہوں گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو سب سے پہلی وحی نازل ہوئی وہ کیا تھی؟ اقرا, پڑھ. یعنی کہ ہمارا تو مذہب ہمیں پڑھنے کی, تعلیم کی وہ تربیت دیتا ہے, فوقیت پہ لے کر آتا ہے. اور ہمارے نبی پاک نے خود کہا کہ بے شک مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے. یعنی کہ درس و تدریس کا جو سلسلہ ہے, اگر دنیا کی کوئی بھی قوم چاہتی ہے وہ جہالت سے نکل کر روشنیوں اجالوں کی طرف آئے, ترقیوں کی طرف آئے, تو اس میں سب سے اہم جو بنیاد ہے, اساس ہے, وہ ایجوکیشن ہے. اور اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ فیمیل ایجوکیشن. ایک مرد ایک خاندان کو تو سنوار سکتا ہے, لیکن ایک جو عورت ہے وہ ایک معاشرے کو بناتی ہے دراصل, کیونکہ وہ ماں ہے, اس نے ماں بننا ہے, اس نے ایک سوسائٹی کو لے کے چلنا ہے, اپنے بچوں کو نہیں, اوورآل سب کو لے کے چلنا ہے. تو اس لیے میں اسٹرانگلی یہ ریکمینڈ کروں گا سٹی 41 کے پلیٹ فارم سے کہ جو کالر یہاں پہ انہوں نے بڑا ایک اہم جو ہائی لائٹ کیا پرابلم, اس پہ فوری طور پہ متعلقہ لوگوں کو ایکشن لینا چاہیے. اور کم از کم
ہماری جو بیسک ایجوکیشن ہے جس میں ہماری پرائمری لیول کی اور مڈل لیول کی، ان پہ بیٹیوں کو جو معصوم ننھے فرشتے ہوتے ہیں ان کو تعلیم حاصل کرنے سے نہ والدین کو روکنا چاہیے، نہ تعلیمی اداروں میں کوئی ایسی قدغن آنی چاہیے کہ بند پڑے ہوئے ہیں، کوئی اس کا پرسان حال ہی نہیں ہے، اس پہ سخت کارروائی بھی ہونی چاہیے، اور بیٹیوں کو جنہوں نے کل کلا کو سوسائٹی کو نکھارنا ہے، سنوارنا ہے، ان کو بھرپور مواقع ملنے چاہیے۔ بالکل ویلکم بیک سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر خوش آمدید۔ آج اسپیشلی بات کر رہے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے اسٹوڈنٹس کے کیا مسائل ہیں، اسٹوڈنٹس کو کن ایشوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جب بھی ہم اسٹوڈنٹس کی بات کرتے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ اسٹوڈنٹس ہی پاکستان کا فیوچر ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا نیشن ترقی کرے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے اسٹوڈنٹس کے جو بھی ایشوز ہیں ان کو آسان کرنے کی کوشش کریں، نہ صرف اسٹوڈنٹس بلکہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس اینڈ پیرنٹس بھی۔ ساری سچویشن جب بھی کوئی ایشو کریٹ ہوتا ہے اس میں بہت زیادہ امپیکٹ ہوتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ نہ صرف ان ایشوز کو ہائی لائٹ کر سکیں بلکہ کوشش کر سکیں کہ اداروں تک اگر ہم پہنچا سکیں ان ایشوز کو وہ بھی کر سکیں اور ان کو سالو کرنے کی کوشش کی جا سکے۔ اسپیشلی میڈیکل کے جو انٹری ٹیسٹ ہیں ان کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے پچھلے سیشن میں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کوئی بھی کنسرن، ایکسپیرینس یا سوالات شو میں ایڈ کروائیں تو نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہوگا، آپ کال کر سکتے ہیں اور ہماری ڈسکشن کا حصہ بن سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے میڈیکل ٹیسٹ کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ انٹری ٹیسٹ میں بہت سارے ایشوز جو ہیں بچوں کو اس سال فیس کرنے پڑے جن کی وجہ سے بچے سڑکوں تک پر نکل آئے تھے۔ ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، جی بات کرتے ہیں ان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ تو جی بتائیں کیا پوچھیں گے؟ میں یوسف صاحب سے بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ یوسف صاحب، آپ کی کافی گرپ ہے ایجوکیشن کی پیٹھ کے اوپر۔ میرا ایک چھوٹا سا بچہ ہے اور میں اس کا ایڈمیشن کروانا چاہتا ہوں، لیکن میں یہ جج نہیں کر پا رہا کہ کون سا اسکول اچھا ہے، کیونکہ گلی محلوں کے اندر بھی بہت سے چھوٹے چھوٹے اسکول بن گئے ہیں، کوئی پلے گراؤنڈ نہیں ہے، کوئی کلاسز نہیں ہے، تو میں کیسے جج کروں کہ میرے بچے کے لیے ایک اچھا اسکول کون سا ہے؟ تو چلیں جی، آپ کے بچے کی عمر کیا ہے؟ وہ 4.5 سال۔ جی بہت بہت شکریہ کال کرنے کا۔ تو یوسف صاحب، آئی تھنک یہ ہر پیرنٹ کی کنسرن ہوتی ہے، جیسے ہی آپ کا بچہ جو ہے وہ 2-3 سال کا ہوتا ہے آپ کو یہ ٹینشن لگ جاتی ہے، اور کچھ لوگوں کو تو اس سے پہلے ہی لگ جاتی ہے۔ انہوں نے پلاننگ کرنی ہوتی ہے کہ کس اسکول میں بھیجنا ہے، کون سی یونیورسٹی میں جائے گا بچہ، یعنی کہ انہوں نے پوری بچے کی جو لائف ہے وہ پلان کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ بہت امپورٹنٹ سوال، اسکول چوز کرنے کا کرائٹیریا کیا ہونا چاہیے؟ بڑا اچھا سوال ہے جی ان کا، اور یہاں میں یہ کہوں گا کہ جب کوئی بھی بچہ ویری فرسٹ ٹائم اس نے اسکول جانا ہوتا ہے نا، تو اس سے زیادہ ایکسائٹیڈ اس کے پیرنٹس ہوتے ہیں، جس طرح یہ بھائی تھے، اور ہونا چاہیے، کیونکہ بڑا پیارا سا پھول سا ننھا منا سا بچہ فرسٹ ٹائم جا رہا ہے، اس کو دیکھ کے والدین خوش ہوتے ہیں کہ آج ہمارا بچہ صبح اٹھا اسکول چھوڑنے جا رہے ہیں اینڈ سو آن۔ تو ایک تو یہ بڑا اہم مرحلہ ہوتا ہے لائف میں، اور پیرنٹس کی خواہش ہوتی ہے کہ اسکول اس بچے کے لیے بیسٹ آف دا بیسٹ ہو۔ یہاں میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ انسان اپنی زندگی میں جو لرننگ کرتا ہے نا، وہ لرننگ ابتدائی پہلے اس کی جو سیکھنے کی عمر ہے نا، وہ گھر سے اور اسکول کی وہ پہلے 4-5-6 سال ہی ہیں۔ یعنی کہ جب بچے نے تھوڑا سا بولنا شروع کیا 2 سال کی ایج میں، اب 4 سال کا ہوا، پھر اس نے اسکول جانا ہے، تو اس کی میکسیمم جو لرننگ ہے اس ایج میں ہو جائے گی۔ تو واقعی اس ایج میں ایسا اسکول جو ہے اس کو سلیکٹ کرنا چاہیے جو بچے کی پرسنالٹی بنا دے، شخصیت بنا دے، اس کو شعور دے دے، اس کو آگاہی دے دے۔ اب ہمارے اسکولوں میں ایک بہت بڑا ایشو بھی آتا ہے کہ کسی بھی بچے کی جو بنیادی سکلز ہیں نا سیکھنے کی، وہ 4 ہیں۔ یا بچہ سن رہا ہے، یا دیکھ رہا ہے، یا بول رہا ہے، یا لکھ رہا ہے۔ تو ہمارے اکثر اسکولوں میں بولنے پہ بہت توجہ دی جاتی ہے، اس کی لکھائی پہ پیرنٹس بھی اور ٹیچرز بھی اے لکھنا سکھاتے ہیں، 1 لکھنا، الف بے، لیکن اس کو سننا اور دیکھنا سکھایا نہیں جاتا۔ تو جب تک ایک بچہ لرننگ سکل اور دیکھنے کی سکل اس کی جتنی زیادہ اسٹرانگ ہوگی نا، اس بچے نے بولنا بھی اتنا اچھا ہے، اس بچے نے لکھ بھی اتنا اچھا لینا ہے۔ تو میں یہاں یہ مشورہ یہ دوں گا کہ کوئی بھی ایسا اسکول جو بچوں کو ان سکلز کی طرف لے کے آ رہا ہے وہاں آپ اس کا ایڈمیشن کروائیے۔ کوئی بھی ایسا اسکول جو بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت کر رہا ہے۔ دیکھیں یہی ایج ہے بچوں کو سارا کچھ سکھانے کی، ان کی بیسک جو ہماری ویلیوز ہیں وہ سکھانے کی۔ تو کوئی بھی ایسا اسکول جو تربیت کا ایلیمنٹ لے کے آ رہا ہے وہاں ایڈمیشن کروائیے۔ اور ہم نے اگر کوئی ایک سوٹ بھی لینا ہو تو 4-5 دکانوں پہ جا کر لیتے ہیں کہ اچھا کلر ہو، اس کا جناب برانڈ نیم اچھا ہو، تو اسکولوں کے معاملے میں ایسا کیوں نہیں بالکل جی، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ
बड़े ध्यान से ये फैसला किया जाए कि आप अपने बच्चे को किस स्कूल में भेजेंगे। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? मैं अहमद बात कर रहा हूँ गोजरा से। जी जी, बताएं क्या पूछेंगे। मैंने थोड़ा सा मशवरा देना था कि मैं अभी जॉब भी कर रहा हूँ रेलिवेंट फील्ड में, और रेलिवेंट फील्ड में मैं पीएचडी भी करना चाह रहा हूँ। सही। तो मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि क्या मैं जॉब छोड़ के अगर मुझे कहीं आउट ऑफ कंट्री पीएचडी का मौका मिले तो मैं पीएचडी करने चला जाऊँ जॉब छोड़ के, या लोकल ही पीएचडी में इनरोल करवाऊँ खुद को जॉब के साथ। चलें जी, बड़ा ही अच्छा सवाल पूछा आपने, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। यूसुफ साहब क्या कहेंगे इस हवाले से? आई थिंक बहुत सारे लोग हैं जो कि पीएचडी की अगर आपको आउट ऑफ द कंट्री अपॉर्चुनिटी मिल रही हो उसे कंसिडर करते हैं, क्या करना चाहिए? इज इट वर्थ द ट्रबल, या पाकिस्तान में ही उन्हें कंटिन्यू कर देना? देखिए, दोनों ऑप्शन बुरी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान से बाहर इस वक्त दरअसल कोरोना की वजह से कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ लिमिटेड ऑप्शंस हैं। कोरोना का ये फेज़ अगर गुजर जाता है और बाहर जाने का मौका मिले ज़रूर जाना चाहिए। पीएचडी करके आएंगे तो जॉब यकीनन अपग्रेड हो चुकी होगी, प्रमोशंस होंगी, ये सारी चीज़ें होंगी। लेकिन हमारे यहाँ कुछ लोकल हमारी यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं पाकिस्तान में जिन्हें चार्टर्ड यूनिवर्सिटीज़ भी कहा जाता है और HEC रिकग्नाइज्ड हैं, तो वहाँ भी जो पीएचडी प्रोग्राम चल रहे हैं वो आम तौर पे वीकेंड बेसिस पे चल रहे हैं कि बहुत सारे वो लोग जो जॉब करते हैं, एम्प्लॉइज़ हैं, तो वो हफ्ता और इतवार इन यूनिवर्सिटीज़ में जाके फिर वो फुल टाइम लगाना पड़ता है, तो वहाँ भी वो पीएचडी का सिलसिला चल रहा है। एक और बात कहूँगा, अगर ये भाई पीएचडी के हवाले से बहुत ज़्यादा सीरियस हैं तो उसकी जो बेसिक एलिमेंट है, प्री रेक्विजिट है, क्या इनके कोई रिसर्च पेपर वो किसी इंटरनेशनल जर्नल में पब्लिश हो चुके हैं? अगर तो हो चुके हैं तो मैं इनको मुबारकबाद दूंगा, इनको किसी भी इदारे में पीएचडी में अच्छी फेवर्स यानी कि डिस्काउंट भी मिल सकते हैं, स्कॉलरशिप भी मिल सकते हैं, और अगर नहीं हुए तो ये रिसर्च पेपर की तरफ आएँ, उसका बहुत बेनिफिट मिलता है पीएचडी में। ठीक हो गया, ये आपने पब्लिशिंग के हवाले से बात की, रिसर्च पेपर की। अगर आप ब्रीफली उन लोगों के लिए जो कि पीएचडी कंसिडर कर रहे हैं, किस तरह से ये पॉसिबल हो सकता है? रिसर्च पेपर इसका मतलब ये होता है फातिमा कि अगर किसी ने, मैं एग्जांपल दूंगा कि केमिस्ट्री में एमफिल किया, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, तो उनकी ये यानी कि एमफिल एक रिसर्च बेस्ड डिग्री है, तो उस डिग्री की अपनी रिक्वायरमेंट होती है कि लोकल या इंटरनेशनल जो जर्नल्स, जो मैगजीन छपते हैं साइंसेस के हवाले से, उनमें उनके रिसर्च आर्टिकल पब्लिश होने चाहिए। जितने ज़्यादा रिसर्च आर्टिकल पब्लिश होंगे तो होता क्या है, वो इदारे, वो यूनिवर्सिटियाँ जो रिसर्च जर्नल प्रिंट करती हैं, पब्लिश करती हैं, वो पूरी दुनिया में अपने जर्नल्स भेजती हैं, पूरी दुनिया के इदारों में, यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं। फिर वक्तन फ़वक्तन वो यूनिवर्सिटीज़ जब कोई कॉन्फ्रेंस करते हैं तो इन जर्नल्स के जो राइटर्स हैं उनको इनवाइट भी कर लेते हैं। तो इस तरह इनके लिए एक ज़बरदस्त एक रास्ता बन जाता है तरक्की का और आगे पढ़ने का, इल्म हासिल करने का। तो बेस क्या है कि ये अपनी रिसर्च करें और रिसर्च आर्टिकल जो हैं वो पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर भिजवाएं। वो जब तक पब्लिश नहीं होंगे तो पीएचडी वाला मामला थोड़ा सा रुका रहेगा, तो इस तरफ ज़रूर है।